वहुवल्लज़ी, और वही है, अहयाकुम, जिसने तुम्हें जिंदा किया, सुम्मा युमीतुकुम, फिर वो तुम्हें मौत देगा, सुम्मा युहयीकुम, फिर वो तुम्हें जिंदा करेगा। इन्नल इंसान लकफूरुन, बेशक इंसान तुम बहुत ही नाशुक्र है। अजीज तलबा, सूरह हज उसकी एक आयत आपके सामने तलावत की गई है, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इंसान गौर कर अपने ऊपर कि तुम्हें किसने जिंदगी बख्शी है, कौन तुम्हें इस दुनिया में लेकर आया है। और अजीज तलबा, बड़ा अहम सवाल है। अल्लाह की तरफ से जो भी सवाल पूछा जाता है या किया जाता है, उसमें गौर करना चाहिए कि अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं। इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, जरा गौर करके देख लो, तुम्हें पता था मैंने दुनिया में आना है? तुम्हें कुछ आइडिया था कि मेरी शक्ल ऐसे बननी है, या मैंने किसी के घर कैसे पैदा होना है, कब दुनिया में आने का मेरा मामला है? कोई पता नहीं। अब जब तुम्हें पता नहीं है तो इसका मतलब क्या है कि किसी ने तुम्हें पैदा किया, और वो जात कौन है जिसने पैदा किया? अल्लाह ताला की जात है। अजीज तलबा, आप देखें कि पैदा करने के बारे में अल्लाह के अलावा कोई दावा करता है कि मैंने पैदा किया? कोई दावा ना करता है, ना कर सकता है, ना उसके अंदर ये सकत है। बल्कि अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि ये जो खजूर की गुठली के ऊपर जो पर्दा होता है, जिसको कतमीर कहते हैं, एक गुठली के साथ लगा होता है पर्दा सा, बिल्कुल बारीक सा, अल्लाह फरमाते हैं वो भी तुम नहीं पैदा कर सकते, तुम कैसे इंसान को पूरे को बनाओ। अजीज तलबा, ये जो दरख्तों पे पत्ते लगते हैं ना, पत्ते, एक पत्ता भी कायनात का कोई बंदा नहीं बना सकता, एक पत्ता भी नहीं बना सकता। कोई बंदा मक्खी का पर नहीं बना सकता। आप अंदाजा कर, अल्लाह कहता है कि तुम्हारे अंदर इतनी ताकत नहीं है कि अगर मक्खी तुम्हारे सालन में से मामूली सा सालन ले उड़े तो तुम उससे छीन नहीं सकते दोबारा। तो इतना मामला अल्लाह ताला ने इंसान को अता किया है कि उसको पैदा किया है, और फिर क्या है, उसको एक टाइम लाइन दी है, एक जो है वक्त उसको दे दिया है कि तुमने इतनी देर तक परफॉर्मेंस करनी है, तुम्हारी कारकर्दगी मैंने चेक करनी कि तुम क्या करते रहे हो। अजीज तलबा, बात बड़ी बारीक सी है, गौर करने वाली है। अल्लाह ताला जो है वो हमें ऐसे ही पैदा करके हमें छोड़ नहीं देता, बल्कि हमारे सारे मामलात को वो ऑब्जर्व करता है। इंसान को एक छोटा सा टाइम दिया हुआ है कि तुम ज़रा जवान हो लो, तुम ज़रा जवान हो लो, फिर तुम्हारा हिसाब किताब शुरू हो जाता है। तो जो बंदा बालिग हो जाता है, उसके बलूगत के बाद अजीज तलबा, एक एक लम्हा उसका गौर होना है, एक एक लम्हा उसका लिखा जाना है, एक एक लम्हे के बारे में उससे बात पूछ होनी है। और इसी तरह उसके गुनाहों की तहें बनाई जा रही हैं ऐसे ऐसे, और उसके जो नेकियां उसकी तह बनाई जा रही है। नेकियों का वजन बनाया जा रहा है, बदियों के बारे में भी एक लोड उसका तैयार हो रहा है। और क़यामत के दिन अल्लाह ताला वो लोड जो है ना दोनों तरफ पलड़ा बना के रख देगा। जहां उसकी नेकियां ज़्यादा होंगी उसको फ़ायदा हो जाएगा, जहां उसकी बदियों का पलड़ा भारी हुआ वो फंस जाएगा। अजीज तलबा, अगर एक बंदे की एक नेकी कम हो गई है ना, जिस तरह हमारे यहाँ ये कंप्यूटराइज्ड कंडे बन गए हैं कि 1 ग्राम भी अगर हो ना कम, वो बता देता है 1 ग्राम कम है, इसी तरह अल्लाह के यहाँ इससे भी ज़्यादा हसास जो है वो वजन होगा कि एक नेकी अगर कम हो गई है तो उस कंडे ने ना रुक जाना है कि बस भाई। अब वो बंदा इधर उधर देखेगा और उसके अंदर और ज़्यादा जो है ना जोश, उसके अंदर और ज़्यादा कह लें कि परेशानी भी साथ साथ आ जाएगी। ये क्या बना, एक नेकी कम होगी। अब क्या होगा अजीज तलबा, वो अल्लाह कहेंगे जाओ किसी से नेकी ले आओ, तुम्हारा काम बन जाएगा, क्लियर कर दूंगा मैं तुम्हें। अब वो क्या है, अपने वालिदैन के पास जाएगा, वालिदैन उसको लिफ्ट नहीं कराएंगे, भाई मेरा अपना मसला। वो कहेगा अच्छा मैं बच्चों को पता करता हूँ, उनको मैंने पाला है पोसा है, उनको मैंने आबजारी किया, उनको मैंने काम करवा के दिया, मैं ढेर सारी प्रॉपर्टी भी उनको देकर आया था, मैंने लग्जरी रखा, हर चीज़ उनको दी, वो तो करेंगे ना कुछ। तो जब वो बच्चों के पास जाएगा तो बच्चे भी फ्लैटरी रिफ्यूज़ कर देंगे, नहीं अबू जी ये वक्त अब ख़त्म, मैं अपना मसला आप जाने, आपका मसला हमारा अपना मसला। हम तो खुद वरी कर रहे हैं, हम तो खुद परेशान हैं, हम तो खुद जो चाहते हैं हमें कोई नेकियां देने वाला हो, हमसे कहाँ आपने लेनी। तो अजीज तलबा, इस तरह वो अपने मिलने वालों को, रिश्तेदारों को जाके तरले मिलते करेगा
ایک بندہ بھی اس کو ایک نیکی نہیں دے گا, ایک نیکی سے اس نے محروم رہ جانا اور اس کا رزلٹ جو ہے وہ فیلور کی شکل میں سامنے آ جانا. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بڑا ہی حساس تمہارا معاملہ ہے. تم سمجھتے ہو کہ ایسے تم نے آوارہ پیدا کیا, نہیں, تم سے ہر چیز کے بارے میں پوچھا جائے گا. اور اس میں اس آیت میں دوسری بات یہ کی گئی ہے, پھر ثم یمیتکم, تمہیں وہ موت سے ہمکنار کر دے گا. اب دیکھیں دنیا میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہے, کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو یہ کلیم کرے کہ میں مارتا ہوں. یہ اللہ کلیم کرتا ہے. اللہ کیا کرتا ہے؟ کلیم کرتا ہے کہ میں مارتا ہوں. تو پھر اس کی بات سننی چاہیے نا جو مارنے والا ہے. پھر اس کا ٹیکا بنتا کہ نہیں بنتا, پھر اس کی اتھارٹی بنتی کہ نہیں بنتی, پھر اس کا روب بنتا کہ نہیں بنتا, میں مارتا ہوں. میں بندے کی زندگی ہے نا, بندے کی زندگی میں بڑے واقعات اس کے پاس ہوتے ہیں. اس کی زندگی کا سب سے بڑا واقعہ کون سا ہوتا ہے؟ جب وہ مرنے لگتا ہے, بے بسی ہو جاتی ہے. اتنی بے بسی کہ تصور نہیں بندہ کر سکتا مرتے وقت جو بے بسی ہوتی ہے. یہ پتا وہ بندہ مرنے لگ جاتا ہے, پھر اللہ تعالیٰ اس کی جان قبض کر لیتا ہے. آپ دیکھیں جو جان قبض کرنے والا ہے اس کو ہم ساری زندگی بھولے رہیں تو ہم سے زیادہ بیوقوف, نادان, احمق اور کون ہو سکتا ہے کہ پتہ بھی ہے کوئی ہستی بیٹھی ہوئی جس نے میری جان نکال دینی ہے, تو پھر بھی ہم کہیں کوئی بات نہیں. یہ بتائیں کوئی بات بنتی ہے, کوئی کسی طور پہ لاجک بنتی ہے کہ ہم جس نے ہماری جان قبض کرنی ہے اس کے بارے میں بے فکر رہیں؟ عزیز طلبہ یہ چھوٹی سی آیت ہے لیکن غور کریں کہ مارنے کا جو اللہ کا حق ہے نا وہ اللہ تعالیٰ نے استعمال کرنا ہے جب اللہ کا دل چاہے. لیکن بندے کی بے بسی دیکھیں, ایک منٹ کا اللہ نے موقع نہیں دینا بندے کی جب جان قبض ہوتی ہے. ایک منٹ کا موقع نہیں ملتا, سمجھ آئے گی نہیں. اور ایسے بندہ ہنستا کھیلتا موت کے منہ میں چلا جاتا ہے. وجہ کیا ہے؟ یہ اللہ نے اپنا حق سمجھا ہوا. تو ہمیں پتہ کیا ہے, ہمیں یہ خیال رکھنا چاہیے کہ ہم جب مرنے لگے نا تو ہم خود, ہماری چاہت ہو کہ اللہ تعالیٰ ہماری جان قبض کر لے, ہمیں خوشی ہو. یار میری بات سنیں, آپ کا کسی دوست سے ملنے کو دل چاہا, ٹھیک ہے, آپ گھر میں ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, سوٹڈ بوٹڈ ہیں, نہایا ہوا ہے, ایسے فریش ہے, تو قدرتی وہ آ جائے, آپ نے اس کو بلایا نا, وہ آ جائے, تو آپ کو خوشی ہوگی کہ غمی ہوگی؟ ہاں خوشی ہوگی آپ کو کہ یار جس کا میں دل میں خیال کر رہا تھا نا وہ دوست میرا آ گیا, تو مجھے لطف آ جائے گا, مجھے مزہ آ جائے گا. مومن کے یہ جذبات ہوتے ہیں اللہ کے بارے میں. سن لیں ذرا, مومن کا جو خیال ہوتا ہے نا اپنی زندگی کے بارے میں یہ ہوتا ہے کہ وہ ہر وقت اپنے دوست میں انتظار میں ہوتا ہے. اس کا دوست اللہ ہوتا ہے, اس کا دوست, یہ سن لیں ذرا بات, اس کا دوست اللہ ہوتا ہے. وہ جب اللہ کی طرف سے بلاوا آتا ہے وہ خوش ہو جاتا ہے. بہت سے لوگ آپ نے دیکھا ہوں گے عزیز طلبہ, جب وہ مرتے ہیں نا ان کے چہروں پہ خوشی ہوتی ہے. بہت سے, یہ آپ کا سوشل میڈیا پہ بھی آئے گا کہ بندہ ہنس رہا ہے اور فوت ہو گیا. ہنس رہا ہے, وہ کیسے ہنس رہا ہے کہ وہ تیار تھا, وہ نہایا دھویا تھا, وہ ہر طرح سے تیار تھا. اس نے کہا بھی ٹھیک ہے, مجھے میرا دوست بلا رہا ہے مجھے, تو مجھے اور کیا چاہیے, وہ چل پڑتا ہے. لیکن کیا ہے, جو بندہ سیاہ کار ہوتا ہے نا, خطا کار, گناہ کار, یا جس طرح کو کردار ہوتا ہے, اس کو بلانے آئے نا اس کی جان پہ بن جاتی ہے. وہ کہتا ہے پڑا کرو اس کو, پیچھے کرو, پیچھے, او مجھے کوئی جگہ دو میں چھپ جاؤں, اور مجھے جو ہے نا کسی جگہ پہ جو ہے نا چھپا دو. وہ گھومتا ہے, وہ کہتا ہے, گھومتا ہے کہ یار یہ کیا ہو گیا, میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں ہے, اور میں کیا کروں گا, میں اس سے مل کے کیا کروں گا, میں تو پھنس جاؤں گا, میرا تو اس کے ساتھ یہ معاملہ چل رہا ہے. وہ سیدھے سے شراب بور ہو جاتا ہے. وجہ کیا ہے کہ وہ سامنا نہیں کر سکتا. وہ سامنا, عزیز طلبہ جب موت آنی نا, موت آنی ہے اس بندے کی جس نے اپنے رب کو راضی نہ رکھا ہوگا. اس نے ایسے کملا ہو جانا ہے, ایسے اس نے جو ہے وہ پریشان ہو جانا ہے, اور اس نے نا اس کو جگہ نہیں ملنی کہ میں کہاں دوڑ کے چلا جاؤں. اس نے پھر اس کو پھر پکڑ لینا ہے فرشتوں نے کہ بھائی آؤ, اس کو نا ایسے دبوچ لینا, پتہ آپ کو, اور اس کے اندر داخل ہو کے نا اس کی جان ایسے نکالنی ہے. اس کی حدیث میں مثال آتی ہے جیسے ایک ململ کا کپڑا نا کسی کانٹے دار جھاڑی پہ لگا دیا جائے تو اس کو نکالا جائے گا, وہ صحیح نہیں نکلے گا, چھید جائے گا, سوراخ ہو جائیں گے, پھٹ جائے گا, لیر ہو جائے گا. اسی طرح جو گناہ گار ہوگا نا اس کی جو روح ہے نا وہ لیر ہو جانی ہے. میں آپ کو بتاؤں تو دیکھیں کتنی اس کو تکلیف ہوتی ہے. کوئی بندہ دنیا میں رہتے ہوئے گناہ گار کی جو جان نکلتی ہے نا, جو اس کو درد ہوتی ہے عزیز طلبہ, اس کا تصور لفظوں میں ہم کر ہی نہیں سکتے کہ اس کو تکلیف کتنی ہوتی ہے. اتنی شدید تکلیف کہ اس کو میت نہیں کیا جاتا ہے جو گناہ گار کی جو جان نکلتی ہے.
پتہ کیا ہے؟ یہ غصے کا اظہار ہے، یہ سارا غصے کا اظہار ہوتا ہے اللہ کی طرف سے، دیکھو میں تمہارے ساتھ کرتا ہوں۔